बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद और पेशावर की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। अली अमीन गंडापुर को 8 घंटे तक लापता रखने के बाद रिहा क्यों करना पड़ा और पेशावर वापस पहुंचकर उन्होंने हंगामी मुशावरती इजलास क्यों बुला लिया है और वहां इस वक्त किस सूरत हाल पर बहस जारी है। अरकान सूबाई असम्बली जो अहम तरीन हैं वो भी शरीक हैं इस इजलास में और सूबाई वज़रा भी शरीक हैं और मुशावरत की जा रही है कि जो इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत की तरफ से जो मुतालबात जो चार्टर ऑफ डिमांड पेश किया गया है पीटीआई से वो क्या है और पीटीआई ने अब अगला लाया अमल क्या बनाना है, इस हवाले से मुशावरत जारी है। सूरत हाल इंतहाई नाजुक है और जो पारा है वो बहुत हाई है। पीटीआई क्या सोच रही है, जो जलसे में तकारीर की गई वो अचानक या किसी प्लानिंग के बगैर थी या पूरी मंसूबा बंदी के तहत चैलेंज किया गया है पूरे सिस्टम को और 8 फरवरी का मैंडेट हर कीमत पर वापस लेने का फैसला कर लिया गया है, चाहे इसके लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की भी कुर्बानी देनी पड़े। ये फैसला कर लिया है। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं नादरीन कि पीटीआई जो संगजानी जलसा है उसका इनकाद करने से पहले इस पॉइंट पर पहुंच गई थी कि हमने 8 फरवरी का मैंडेट वापस लेना है, चाहे इसके लिए केपीके में गवर्नर राज लगता है तो लग जाए। अदालतों पर अगर हमला होगा फिर भी स्ट्रीट मूवमेंट शुरू की जाएगी और अपना मैंडेट वापस लेने के लिए भी आखिरी हद तक जाया जाएगा। ये फैसला कर लिया गया था। इसीलिए जो तकारीर हुई हैं और जिस तरीके से सिस्टम को चैलेंज किया गया है वो सिर्फ गंडापुर ने नहीं किया, जो बाकी रहनुमाओं की तकारीर थी वो भी कमोबेश ऐसी ही थी। लेकिन ये तय किया गया था चूँकि उन्हें बड़ा आइनी कवर हासिल है, उन्हें एक पूरी सूबाई असम्बली का एतमाद हासिल है, 2/3 अक्सरियत हासिल है, इसलिए ये फैसला किया गया था कि जो असल फिदाई हमला है, जो खुदकुश हमला है वो गंडापुर करेंगे। और गंडापुर ने साबित कर दिया कि उनके बारे में जितनी अफवाहें फैलाई जा रही थी कि वो विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं, वो इस्टेब्लिशमेंट के बंदे हैं, लेकिन उसने साबित कर दिया कि वो सिर्फ अल्लाह का बंदा है और अपने खान का सिपाही है। 8 घंटे तक उस पर जितना दबाव डाला गया है, ज़रा ये कहते हैं जो पेशावर के इजलास में शरीक हैं वापस आकर उन्होंने सारी तफसील 1-1 घंटे 1-1 मिनट की सारी तफसील बता दी है। क्योंकि वो मामला बड़ा संगीन है और बड़ा हसास है, इसलिए वो तफसीलात बताई तो नहीं जा सकती, लेकिन हम वो शराइत बताएंगे जो देकर उन्हें भेजा गया है। उन्हें रिहा क्यों करना पड़ा ये भी बताएंगे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में और जो आला अदालतें हैं वहाँ क्या जंग होगी और पूरे पाकिस्तान में पीटीआई किस बात की तैयारी कर रही है और सबसे बड़ा बैटल ग्राउंड कौन सा इलाका बनने जा रहा है, उसमें पंजाब के कौन से अजला शामिल हैं, खैबर पख्तूनख्वा का कौन सा खित्ता है, बलोचिस्तान का कौन सा एरिया है, सिंध का, गिलगित बल्तिस्तान का और आज़ाद कश्मीर का कौन सा इलाका है, ये सारी तफसीलात आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कि एक पूरी एहतजाजी तहरीक की प्लानिंग करके ये इन्होंने आगाज़ किया है अपनी जद्दोजहद का नए सिरे से। और ये पहली बार होगा कि पीटीआई कोई एहतजाजी तहरीक या जिसे इमरान खान कहते हैं कि एक स्ट्रीट मूवमेंट है वो शुरू करने जा रही है। आज तक पीटीआई ने इस तरह प्लानिंग के साथ कोई एहतजाज नहीं किया, छोटे मोटे एहतजाज होते रहे हैं। इसीलिए गंडापुर ने कहा कि आप बांग्लादेश को भूल जाएंगे और इसीलिए उन्होंने कहा कि नौजवान यूथ और स्टूडेंट्स हमारी क़यादत करेंगे, क्योंकि ये तय है जिस तरह पिछली वीडियो में हम आपको बता चुके हैं कि जो ही ये आखिरी जंग शुरू होगी पीटीआई की सफ़े अव्वल की क़यादत, अरकान असम्बली सब गिरफ्तार कर लिए जाएंगे और फिर जो क़यादत है वो नौजवानों के हाथों में आ जाएगी, जिस तरह के बांग्लादेश में हुआ। इसी खौफ की वजह से गंडापुर को भी रिहा करना पड़ गया है हंगामी तौर पर, क्योंकि अदालतों का भी खौफ है और ये यूथ का और स्टूडेंट्स के हाथ में क़यादत चले जाने का भी खौफ है। इसलिए जरदारी और शहबाज शरीफ ने अपने नंबर तो पूरे कर लिए हैं, लेकिन जिस धौंस और धांधली का मुजाहरा किया गया रात पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर, उसने जो आईनी तरमीम होने जा रही है उसकी जो
حیثیت ہے, آئینی حیثیت, وہ ترمیم ہونے سے پہلے ہی زیرو کر دی ہے اور اس کو سپریم کورٹ اڑا کر رکھ دے گی, کیونکہ جس آئینی ترمیم سے پہلے پارلیمنٹ کے اندر پولیس گھس کر ارکان قومی اسمبلی کو گرفتار کر لے, اس آئینی ترمیم کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے. اسی طرح کا معاملات آپ کو یاد ہے بھٹو دور میں بھی ہوا تھا کہ جب مولانا مفتی محمود سمیت مختلف رہنماؤں کو اسمبلی سے اٹھا کر ایف ایس ایف والے لے گئے تھے اور باہر پھینک دیا گیا تھا. تو پارلیمنٹ کا جس طرح توہین ہوئی ہے ووٹ کو عزت دو کے نعرے لگانے والوں کی طرف سے, یہ بھی بڑی دلچسپ صورتحال ہے. لیکن ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے ناظرین, ہم آپ کو یاد دلانا چاہتے ہیں نئے آنے والے دوستوں کو کہ وہ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں اور کوئی اہم ویڈیو آپ کی نظروں میں آنے سے رہ نہ جائے. پارلیمان میں ناظرین رات گئے پھر لائٹیں بجھا کر آپریشن کیا گیا. وہ اس لیے لائٹیں بجھائی گئی, اندھیر نگری کیوں بنائی گئی, تاکہ سی سی ٹی وی کیمروں یا کسی کوئی بندہ جو چھپا ہوا ہو کہیں دائیں بائیں, وہ ارکان پارلیمنٹ کی جو گرفتاری ہے, جس طرح انہیں گھسیٹ کر ان کی تذلیل کر کے انہیں حراست میں لے کر باہر لے جایا گیا اور تھانوں میں ٹھونس دیا گیا ہے, اس کی کوئی ویڈیو نہ بن سکے. جو رہنما پارلیمنٹ کے اندر سے گرفتار ہوئے ہیں ان میں سنی اتحاد کونسل کے سربراہ صاحبزادہ حامد رضا ہیں, پی ٹی آئی ارکان اسمبلی نسیم الرحمان ہیں, شاہ احد خٹک ہیں, زین قریشی ہیں اور شیخ وقاص اکرم ہیں. اس کے علاوہ جو غیر مصدقہ اطلاعات آ رہی ہیں ان کے مطابق عامر ڈوگر, شاہد خٹک, یوسف خٹک اور لطیف چترالی کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. اس سے پہلے ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ رات کو بیرسٹر گوہر, شیر افضل مروت, شعیب شاہین اور وزیرستان سے پی ٹی آئی کے ایم این اے زبیر خان کو گرفتار کر لیا گیا تھا پارلیمنٹ کے باہر سے. 8 گھنٹے تک ناظرین رابطہ نہ ہونے کے بعد جب صبح سویرے یعنی سمجھے الگ صبح واپس پہنچے ہیں خیبر پختونخوا کے پی کے ہاؤس میں وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور, تو پھر انہوں نے اپنے موبائل فون آن کیے اور پھر انہوں نے یہ جو معاہدہ چونکہ طے ہوا تھا کہ جب تک آپ فائنل ہمیں جواب نہیں دے دیتے شام تک, اس وقت تک آپ یہ نہیں کہیں گے کہ مجھے گرفتار کیا گیا یا مجھے 8 گھنٹے تک حراست میں رکھا گیا یا مجھ سے کیا سلوک کیا گیا. اس وقت تک آپ یہی کہیں گے کہ میں ایک اہم میٹنگ میں تھا اور وہ بڑی طویل میٹنگ ہو گئی تھی اس لیے میرا موبائل بند رہا. تو ناظرین اس طرح کے سلسلے چلتے ہیں, قوم بھی سمجھ رہی ہوتی ہے, لوگ بھی, میڈیا بھی اور عدالتیں بھی کہ جو بات کہی جا رہی ہے وہ حقیقت نہیں ہے. اسی طرح گنڈا پور نے واپسی کے بعد یہ موقف اپنایا ہے. پشاور واپس پہنچنے کے بعد انہوں نے آج صبح 9 بجے بڑی اہم میٹنگ کال کر لی ہے, جس طرح ہم نے شروع میں آپ کو بتایا کہ اس میں خیبر پختونخوا کے جو خاص ان کے ارکان صوبائی اسمبلی ہیں اور صوبائی وزراء ہیں وہ شریک ہیں. اور 3 بجے خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس ہوگا. 3 بجے سے پہلے حتمی لائحہ عمل تشکیل دیا جائے گا. یہ لائحہ عمل کیا ہوگا اس کا بھی آج کی اسی ویڈیو میں ہم آپ کو ابھی سے اشارہ کر دیں گے. ناظرین جو مذاکرات کی چونکہ ناکامی ہو گئی تھی, جو مطالبات گنڈا پور سے کیے جا رہے تھے کہ وہ تقریر پر معذرت کریں اور آئندہ کے لیے جو اچھا بچہ بن کر وزیر اعلیٰ کے طور پر برقرار رہ سکتے ہیں, لیکن انہوں نے اس سے انکار کر دیا, جس کے بعد ان کے خلاف جو تھانہ سنجانی ہے وہاں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے رات, جس میں جلسے کے ضوابط کی خلاف ورزی, ریاست مخالف تقاریر, ضلع انتظامیہ کے افسر کو حبس بیجا میں رکھنے کی دفعات شامل کی گئی ہیں. تو ناظرین اب بات ہم آپ کو تفصیل سے کر دیں کہ یہ اب ہونے کیا جا رہا ہے اور ان کو رہا کیوں کرنا پڑا. پلس رپورٹ یہ آئی تھی ایجنسیوں کی کہ رات گئے تک پورے ملک میں اور خاص طور پر خیبر پختونخوا میں پارہ انتہائی ہائی ہو گیا تھا اور عوام کا جو جوش و جذبہ تھا, جو پی ٹی آئی کارکنوں کا غم و غصہ تھا اور ارکان اسمبلی کے جو جذبات تھے, ایم پی ایز کے, خیبر پختونخوا کے عوام کے, حکومت کے, کہ ان کی منتخب حکومت کے کپتان کو کس طرح گرفتار کر لیا گیا اور حراست میں رکھا گیا اور کس طرح اس کے ساتھ سلوک کیا گیا, یہ پورے صوبے کی توہین ہے. اور ایک لانگ مارچ, ارجنٹ اسٹریٹ موومنٹ شروع ہو سکتی تھی آج ہی. جب یہ اطلاع ملی تو پھر انہیں رہا بھی کرنا پڑا اور تھوڑا سا نرم لہجہ اختیار کرنا پڑا حکومت کو.
हुकूमती इदारों को, और गंडापुर ने साबित कदमी का मुजाहरा किया जिस तरह की उनसे तवक्को थी, और उन्होंने वो तमाम अफवाहें गलत साबित कर दी हैं कि वो विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं। उन्होंने जिस तरह तकरीर की, जिस तरह वाशगाफ अल्फाज में कप्तान की रिहाई का मुतालबा किया और इस हवाले से हर हद तक जाने का ऐलान किया, 8 फरवरी का मैंडेट वापस मांगा और इसके लिए भी हर हद तक जाने का ऐलान किया, और आईनी तरमीम को नाकाबिल कबूल करार दिया और इसके खिलाफ भी हर हद तक जाने का ऐलान किया। ये 3 पॉइंट नाज़रीन ऐसे हैं कि जिन पर इस वक्त गौर किया जा रहा है कि अगर ये 3 पॉइंट हमारे रद्द कर दिए जाते हैं तो फिर हम अपनी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को भी दाव पर लगाने के लिए तैयार हैं। फिर अवामी एहतजाजी तहरीक भी चलेगी और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स में एक आइनी और कानूनी जंग भी लड़ी जाएगी। इस हवाले से पूरा गौर व फिक्र हो रहा है, पूरे शतरंज के मोहरे, मुख्तलिफ चालें डिस्कस की जा रही हैं। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पेशावर के जो सबसे ईवान इक़्तिदार, सबसे वज़ीर आला हाउस है, वहाँ पर पूरी ज़हनी मशक हो रही है और ज़राए का कहना है कि जो इमरान खान अडयाला जेल में बैठे हुए इमरान खान हैं उन तक भी ये सारी इत्तलात पहुँच रही हैं। इसका कोई ना कोई सिस्टम बना हुआ है, वो क्या सिस्टम है ये नहीं कहा जा सकता, लेकिन आज अगर इमरान खान की मीडिया से गुफ्तगू होगी तो फिर अंदाज़ा हो जाएगा कि उन तक किस हद तक इत्तलात पहुँची हैं और किस हद तक नहीं पहुँची। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि जो पीटीआई है उसने जो फैसले कर लिए हैं उनसे वो किसी सूरत पीछे नहीं हटेगी, ये दावा किया है ज़राए ने। और ये कहा जा रहा है कि हुकूमत ने जिस तरह फ़ैसला आज कर लिया है कि वो आइनी तरामीम हर सूरत में करेगी, और उसके लिए उन्होंने ये इंतज़ाम किया है कि असम्बली के इजलास में या पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में अपोजिशन का एक रुकन भी शरीक न हो, ताकि कोई भी जो कार्रवाई है उसे बाद में चैलेंज न किया जा सके। लेकिन ये इंतहाई समझ लें कि एक मज़हब का खेज सूरत हाल है, और इसके लिए पाकिस्तान की तारीख में बड़े तवील अरसे के बाद, यानी 40-50 साल के बाद पुलिस जो है अंदर घुसी है और वहाँ से वो अरकान असम्बली को गिरफ़्तार करके ले गई है। उससे पहले तो पार्लियामेंट के गेट से किसी की गिरफ़्तारी का भी इतनी कोई रवायत शानदार नहीं रही, लेकिन आज तो हद कर दी गई है। जो रात गुजरी है उसमें पहले पार्लियामेंट के गेट पर गिरफ़्तारियाँ हुई, फिर बड़ा एक समझ लें कि टेक्निकल खेली पीटीआई के, उसने अपने कुछ अरकान कौमी असम्बली को वहीं पार्लियामेंट के अंदर ही रात गुजारने का कह दिया और कहा कि जब तक आईनी तरमीम पेश नहीं होती आपने पार्लियामेंट में ही रहना है, पार्लियामेंट के कैफेटेरिया ही से ही खाना पीना है, वहीं सोना है, वहीं जागना है, वहीं हाथ मुंह धोना है, सारा कुछ वहीं करना है और कुर्बानी देनी है। एक मोर्चा है ये आपके लिए और आपने एक जंग लड़नी है और जिहाद करना है। तो जब उन्होंने देखा कि अब इसका कोई हाल इसके सिवा नहीं रह गया कि हम आइन और कानून को रौंदते हुए पार्लियामेंट के अंदर पुलिस को भेज दें और वहाँ से गिरफ्तारियाँ करें, तो ये नाज़रीन सूरत हाल है इस हुकूमत की रिट की, इसकी हिकमत अमली की। यानी पीटीआई हर मरहले पर आइन और कानून के तहत जो उसके इख्तियारात हैं, जो उसके पास हकूक़ हैं, उनके ज़रिए टेक्निकल खेलती है और हुकूमत को फिर फाउल प्ले करके उस सूरत हाल से निमटना पड़ता है। अली अमीन गंडापुर के बारे में भी इन्हें ख्याल था हुकूमत को कि हम उन्हें दबाएंगे तो वो दब जाएंगे और थोड़ा पीछे हट जाएंगे और पसपाई इख्तियार कर लेंगे। 8 घंटे तक उन्हें ज़हनी टार्चर का निशाना बनाया जाता रहा, धमकियाँ दी जाती रहीं, खौफनाक नताइज का उन्हें एक समझ ले कि आईना दिखाया जाता रहा, लेकिन वो अल्लाह का बंदा टस से मस नहीं हुआ। इससे इनके 14 तबक रोशन हो गए हैं कि ये किस किस्म की एक पीटीआई इमरान खान ने तैयार कर दी है कि ना इसका कोई कारकुन खौफज़दा है, ना इसका एमएनए और एमपीए कोई खौफज़दा हो सकता है, और ना इसका कोई वज़ीर आला यानी सबसे बड़ा जो मनसब है इस वक्त पीटीआई के पास, उसमें खौफ की कोई रद्दी है। वो हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। वो समझते थे कि ये पीटीआई वही है जो अपनी हुकूमत बचाने के लिए कंप्रोमाइज़ करती रही है किसी ज़माने में। इस हुकूमत ने ये फ़ैसला कर लिया है कि हम अपने असल एजेंडे से 1 इंच भी इधर नहीं हिलेंगे। हमें भले पीटीआई हुकूमत की कुर्बानी देनी पड़ती है तो हम दे देंगे। हमारे पूरे पाकिस्तान में जितने अरकान असम्बली, अरकान कौमी व सूबाई असम्बली और अरकान सेनेट हैं, उनकी नशिस्तों की कुर्बानी देनी पड़ती है तो दे देंगे। हम अपने बयानिए से, हम अपने मौक़िफ़ से, हम 8 फरवरी का मैंडेट वापस लेने से 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। हाँ, टैक्टिकल है
کہ ہاں آپ کسی موقع پر کسی حد تک ایک ایشو پر باب مفاہمت کر سکتے ہیں اور ایک نظام الاوقات کے تحت، ایک وعدے کے تحت کہ بھئی ٹھیک ہے آپ عدالتوں کے حوالے یہ مسئلہ کریں، لیکن اگر عدالتوں کے حوالے یہ مسئلہ کرنے سے پہلے آئینی ترمیم کے ذریعے عدالتوں سے آزاد ججز کو نکال دیا جاتا ہے، عدالتوں کو یرغمال کر لیا جاتا ہے، بنا لیا جاتا ہے، تو پھر بھی یہ پی ٹی آئی کا طے شدہ فیصلہ ہے، ہم آپ کو بڑی خبر دے رہے ہیں کہ اس صورت میں پھر عدالتوں سے بھی رجوع نہیں کیا جائے گا، عوام کی عدالت سے رجوع کیا جائے گا، ایک اسٹریٹ موومنٹ شروع ہو جائے گی، اور اس موومنٹ کا جو نتیجہ ہے، جو آپ کو گنڈا پور نے بتایا کہ دنیا پھر بنگلہ دیش کو بھول جائے گی۔ آپ اندازہ کر لیں کہ کتنی پابندیوں کے باوجود، کیسی کیسی خوفناک جو حکومت نے سازشیں کی اس جلسے کے خلاف، اس کے باوجود بھی لاکھوں افراد پگڈنڈیوں کے ذریعے، ٹیلوں کے اندر سے، جنگلوں کے اندر سے، جھاڑیوں کے اندر سے ہوتے ہوئے چاروں طرف سے، جس طرح وہ شہد کی مکھیاں چھتے میں جاتی ہیں، اس طرح لوگ جا رہے تھے۔ ان لوگوں کا اگر 10واں حصہ بھی باہر نکل آیا ہے اسٹریٹ موومنٹ کے لیے، تو 1-1.5 لاکھ لوگ اگر پورے ملک میں باہر نکل آئے تو آپ ان کو روک نہیں سکتے۔ یہ جو ہماری ادارے ہیں، خود ان اداروں کی اپنی رپورٹس ہیں کہ جو اسٹریٹ موومنٹ شروع ہوگی اس پر قابو پانا مشکل ہوگا، آپ چند ہفتے یا چند مہینے بھی نہیں گزار سکیں گے، یہ اتنی خوفناک صورتحال پیدا ہو جائے گی۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو خیبر پختونخوا کے وسطی اضلاع ہیں، اور خاص طور پر جو افغانستان سے متصل اضلاع ہیں، اور جو جنوبی اضلاع ہیں جو پنجاب کی سرحد سے متصل ہیں، جیسے میاں والی سے متصل ایریاز ہیں، جس طرح لکی مروت ہے اور ڈیرہ اسماعیل خان ہے، اور اس طرح کے جو علاقے، اور جو وزیرستان کا ایریا ہے، اور جو بلوچستان کا پشتون ایریا ہے، اور جو کراچی ہے، اور وسطی پنجاب ہے، خاص طور پر فیصل آباد کا نام لیا جا رہا ہے کہ وہاں جو سب سے جو شدید موومنٹ جن علاقوں میں یہ شروع ہوگی، ان میں پشاور ہے، لکی مروت ہے، ڈی آئی خان ہے، اور خاص طور پر فیصل آباد کا نام لیا جا رہا ہے۔ ہمیں خود حیرانی ہوئی، لیکن یہ کہا گیا کہ فیصل آباد میں چونکہ عمران خان کے دور میں جو مزدور تھے، جو پاور لومز کے مزدور تھے، جو ٹیکسٹائل ملوں کے مزدور تھے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کے گھروں میں خوشحالی آ گئی تھی۔ جو ٹیکسٹائل ملز کے اور پاور لومز کے مالکان تھے، ان کے گھروں میں بھی خوشحالی آ گئی تھی، اور جب سے حکومت عمران خان کی ختم ہوئی ہے، لوگ غربت کی انتہا کو پہنچ گئے ہیں، بے روزگاری بے انتہا ہے، اور لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، بجلی کا بل نہیں دے سکتے، اتنی خوفناک یعنی صورتحال ہے اس میں فیصل آباد میں، بلکہ پورا فیصل آباد ڈویژن، یہ رپورٹس ہیں کہ پورا فیصل آباد ڈویژن ایک آتش فشاں بن چکا ہے۔ لکی مروت، ڈیرہ اسماعیل خان بھی ایک آتش فشاں ہے، اور پشاور بھی ایک آتش فشاں ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا، اور جو بلوچستان کے پشتون اضلاع ہیں اور وزیرستان کا ایریا ہے، وہ بھی ایک آتش فشاں ہے، اور کراچی بھی آپ اچانک دیکھیں گے کہ ایک آتش فشاں بن گیا ہے، یہ بھی پلس رپورٹ آئی ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اگر یہ موومنٹ ناظرین شروع ہو گئی تو ملک کی جو اقتصادی حالت ہے پہلے ہی خراب ہے، اس موومنٹ کے بعد جب اتنا سیاسی اور انتظامی عدم استحکام پیدا ہوگا تو یہاں سرمایہ کاری کون کرے گا؟ اگر یہ 6 ماہ یہ تحریک چلتی رہی، اور جب تک اس نے کامیاب نہیں ہو جانا، اس نے چلتی رہنا ہے۔ آپ نہیں جانتے پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں اور جو موجودہ قیادت ہے وہ کتنی کمیٹڈ ہے، اس کو آپ ڈرا نہیں سکتے، یہ طے ہو چکا ہے۔ اس کو کہتے ہیں نا، بیٹلڈ ہارڈنڈ ہیں یہ لوگ، انہیں آپ نہیں ہرا سکتے۔ ان کے ساتھ صرف ایک ہی طریقہ ہے نمٹنے کا کہ آپ آئین اور قانون کے مطابق ان کی جائز بات مانیں اور اپنی جائز بات منوا لیں۔ ملک کو اس بحران سے نکالنے کے اب 2 ہی راستے ہیں، یا تو 8 فروری کے مینڈیٹ کو آپ اعلیٰ عدالتوں کے ذریعے، جو موجودہ آزاد عدالتیں ہیں ان کے ذریعے اس کا کوئی فیصلہ نکالیں۔ اگر آپ آئینی ترمیم کے بعد اپنی مرضی کی عدالتیں لے آئیں گے تو پھر یہ جو پی ٹی آئی ہے اس حوالے سے پھر عدالتوں میں بھی نہیں جائے گی، یہ طے کر لیا گیا ہے۔ اور اگر آپ دوسرا راستہ یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں، اسٹیبلشمنٹ، تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، جو دوست ممالک ہیں، جو ہمارے ڈونرز ہیں، جو ہمارے ہر مشکل وقت میں کام آتے ہیں، ان سب کا مشورہ شامل کر کے آپ اگر اس سارے سمجھ لیں کہ اس ورقے کو ہی پاڑ دیں
کہ جو اس وقت اختلافات ہیں، جو موقف ہیں مختلف جماعتوں کے، وہ سب آپ ایک طرف رکھ کر ایک نئی شروعات کریں، اور سب سے بہتر حل یہی ہے، یہی تجویز بھی کیا گیا ہے، ہم اپنے پچھلی ویڈیوز میں بتا سکتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ایک حصے کی طرف سے، لیکن اسٹیبلشمنٹ کا جو دوسرا حصہ ہے وہ حکومت کے ساتھ آن بورڈ ہے، اسی نے کل جو ساری ایکٹیویٹی کی ہے اور اسی کے ساتھ مل کر یہ آئینی ترمیم ہونے جا رہی ہے، لیکن یہ راستہ جو ہے یہ بڑا خوفناک ہے۔ اس حوالے سے جو بھی صورتحال ہے، آج شام تک کی ناظرین ڈیڈ لائن ہے دونوں کی طرف سے، شام تک پی ٹی آئی والے کیا جواب دیں گے اس کے لیے ہم آپ کو ایک شعر سنا دیتے ہیں کہ قاصد کے آنے سے پہلے ایک خط اور لکھ رکھوں، مجھ کو معلوم ہے کہ وہ کیا جواب دیں گے میرے پہلے خط کے جواب میں۔ تو وہ سب کو معلوم ہے کہ پی ٹی آئی نے جو ڈیمانڈز ہیں آئینی ترمیم کے حوالے سے حکومت کی، وہ رد ہی کرنی ہے، کیونکہ اس کے بعد ان کے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے جو وہ اصولی فیصلہ کر چکے ہیں، کیونکہ عوام کا دباؤ ہے، عوام اس سے کم کسی بات پر تیار نہیں، نہ عوام تیار ہے، نہ پی ٹی آئی کا ورکر تیار ہے، نہ پی ٹی آئی کے ارکان اسمبلی تیار ہیں، نہ اسٹوڈنٹس تیار ہیں، نہ یوتھ تیار ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔